अस्सलाम वालेकुम अन्नूर टीवी में खुश आमदीद। आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब तक हम ब्लैक होल के बारे में महज सुनते ही आ रहे थे। माहिरीन ने इनकी तस्वीर जारी की तो पूरी दुनिया की तवज्जो का मरकज बन गई और पहली बार लोगों ने देखा कि ब्लैक होल कैसा दिखाई देता है। लेकिन कुरान मजीद में अल्लाह ताला 1400 साल पहले ही इनके बारे में बता चुके हैं। अल्लाह ताला ने ब्लैक होल के बारे में सूरह नजम की आयत नंबर 12 से 18 में बता रखा है। इन आयात का तर्जुमा इस तरह है कि फिर जो कुछ इसने देखा तुम इसमें झगड़ते हो और इसने इसको एक बार और भी देखा। सिदरतुल मुंतहा यानी लोड ट्री के पास ना तो नजर बहकी न हद से बढ़ी, बेशक इसने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियां देखी। इन आयात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफ़र मेराज के बारे में बताया है। यहाँ सिदरतुल मुंतहा का जिक्र है जो एक दरख्त है और इस दरख्त की शक्ल हू बहू ब्लैक होल की इस तस्वीर से मिलती है जो गुज़िश्ता दिनों साइंसदानों ने जारी की थी। साइंसदानों का दावा है कि कुरान पाक की सूरह नजम में ब्लैक होल्स और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज पर जाने का जिक्र है। साइंसदान ब्लैक होल्स के बारे में तहकीक से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाक़या मेराज पर जाने की तस्दीक करते हैं। साइंसदान इस बात की भी तस्दीक करते हैं कि आयत में जिस बेरी के दरख्त का जिक्र है वो दरअसल ब्लैक होल कैसे है और कैसे वो इस कायनात से जन्नतुल मावा की जानिब जाने का रास्ता है। वाज़ेह रहे कि इस रिपोर्ट में सूरह नजम की आयत का बाकायदा जिक्र किया गया है। सूरह नजम की पहली 18 आयत का तर्जमा कुछ इस तरह से है। सितारों की कसम जब वो डूबने लगे, तुम्हारा रफीक न गुमराह हुआ और न बहका और न वो अपनी ख्वाहिशात से कुछ कहता है। ये तो वही है जो इस पर आती है। बड़े ताकतवर जिब्राइल ने इसे सिखाया है जो बड़ा जोरावर है। बस वो कायम हुआ असली सूरत में और वो आसमान के ऊंचे किनारे पर था। फिर नजदीक हुआ, फिर और भी करीब आया, फिर फासला 2 कमानों के बराबर था और इससे भी कम। फिर इसने अल्लाह के बंदे के दिल में अलका किया और जो कुछ अलका किया दिल ने झूठ नहीं कहा था। फिर जो कुछ इसने देखा तुम इसमें झगड़ते हो और इसने इसको एक बार और भी देखा सिदरतुल मुंतहा के पास जिसके पास जन्नतुल मावा है, जबकि सिदरतुल मुंतहा पर छा रहा था जो छा रहा था यानी नूर। ना तो नजर बहकी न हद से बड़ी, बेशक इसने अपने रब की बड़ी बड़ी निशानियां देखी। वाज़ेह रहे कि साइंसदान पहली बार कायनात के एक बड़े राज ब्लैक होल की पहली तस्वीर लेने में कामयाब हो गए जो एक दूर दराज वाक़या कहकशां में मौजूद था। कायनात के सबसे ज्यादा तस्लीम किए जाने वाले नजरिए बिग बैंग के मुताबिक तकरीबन 14 अरब साल पहले कायनात की इब्तिदा एक अजीम धमाके से हुई। इस धमाके से पहले कुछ न था और कायनात एक नुक्ता यकताई सिंगुलैरिटी पर कायम थी। अब कायनात का जदीद तस्वुर यही है कि कायनात ना तो अब्दी है और ना ही लामहदूद, बल्कि ये हमेशा से हरकत में है और एक खास मुद्दत के बाद फना हो जाने वाली है। इन हकाइक को गौर तरफ पहलू ये है कि 1400 साल पहले कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने हमें इसके बारे में वाज़ेह तौर पर बता दिया था कि जिसका ऐलान जदीद दौर की साइंस आज कर रही है। आसमानों को हमने अपने हाथों से बनाया और यकीनन हम कुशादगी करने वाले हैं। सूरह ज़ारियात आयत नंबर 47। सूरह यासीन के मुताबिक नहीं होगी इब्तिला मगर एक धमाका और वो भुस हो जाएगा। ये मंजर साइंसी लिहाज से कायनात के इख्तिताम की सूरत हाल को बयान कर रहा है जिसमें जबरदस्त अजीम धमाका सिमटाओ बिग क्रंच रूनुमा होगा। तब कायनात अपनी पहली पोजीशन यानी सिंगुलैरिटी पर वापस चली जाएगी। 1920 के अशरे में अजीम माहिर फल्कियात एडवन पॉल हबल और रूसी साइंसदान अलेक्जेंडर फ्राइडमैन के गैर मुतवक्के तजुर्बात के नताइज ने इस मफरूजे को बिल्कुल दुरुस्त साबित कर दिया कि वो कायनात जो कि सिंगुलैरिटी से शुरू हुई थी वो फैलती ही जा रही है। अब कायनात का जदीद तस्वुर यही है कि कायनात ना तो अब्दी है और ना ही लामहदूद, बल्कि ये हमेशा से हरकत में है और एक खास मुद्दत के बाद फना हो जाने वाली है। इन हकाइक को गौर तरफ पहलू ये है कि 1400 साल पहले कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने हमें इसके बारे में वाज़ेह तौर पर बता दिया था। कायनात के फैलाव के बारे में जदीद तहकीकात निहायत अहमियत के हामिल हैं जिन्होंने हमें नई कहकशाओं से मुतारिफ करवाया और हबल दूरबीन की बदौलत हमने कायनात का वो हिस्सा देख लिया जो कि आज तक इंसानी नजरों से ओझल रहा है। ब्लैक होल दरअसल सितारों की जिंदगी के मुख्तलिफ अदवार की एक मुमकिन
شکل ہے۔ جب کوئی ستارہ اپنی زندگی پوری کر لیتا ہے تو پھر اس میں سکڑنے کا عمل شروع ہو جاتا ہے اور ایک مقام پر وہ ننھے ستاروں یا بونے ستاروں میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ سفید اور نیلے بونے ستارے ہو سکتے ہیں۔ دوسرا امکان ہے کہ ستارہ بڑھنے کے عمل کی طرف گامزن ہو جائے اور اتنا بڑھ جائے کہ ایک زوردار دھماکے سے پھٹ جائے۔ یہ دھماکہ سپر نووا کہلاتا ہے، جس کی چمک اربوں ستاروں کی مجموعی روشنیوں کے برابر ہوتی ہے۔ اس عمل سے نئے ستارے اور کہکشائیں جنم لیتی ہیں، جبکہ آخری ممکنہ صورت یہ ہے کہ ستارہ سکڑنا شروع کر دے اور اس عمل میں اتنا چھوٹا ہو جائے کہ محض ایک نقطے پر آ جائے۔ اب یہ ستارے کی آخری منزل ہے اور وہ مردار ستارہ ڈیڈ سٹار کہلاتا ہے، کیونکہ یہ اپنی روشنی کھو چکا ہوتا ہے جس کا حجم بہت زیادہ بڑھ چکا ہوتا ہے۔ سیاہ گڑھا یا بلیک ہول کا کائنات سے کیا گہرا تعلق ہے، ان کا کہکشاؤں کے مرکز میں وجود کیا معنی رکھتا ہے اور یہ کیوں سب سے زیادہ ماہرین کائنات کی تحقیق کا حصہ ہے، بلیک ہول کو سمجھنا ضروری ہو جاتا ہے۔ ناسا نے اپنی تصاویر کی مدد سے ثابت کیا کہ دو بلیک ہولز کے تصادم سے کہکشاں کے بالائی حصے میں انتہائی خوفناک ارتعاش پیدا ہوا اور پھر یہ دونوں بلیک ہولز آپس میں مدغم ہو گئے۔ یہ بات واضح ہے کہ بڑا بلیک ہول چھوٹے بلیک ہول کو کھا جاتا ہے۔ یہ دونوں بلیک ہولز اس قدر طاقتور ہیں کہ ان کے گرد و پیش میں بھی کچھ نہیں بچا۔ یہ عمل ایک سیکنڈ کے تیسرے حصے میں مکمل ہو گیا۔ تصویروں میں ان دونوں بلیک ہولز کو آپس میں مدغم ہوتے ہوئے دکھایا گیا ہے۔ چھوٹا بلیک ہول آنن فانن بڑے بلیک ہول کا حصہ بن گیا۔ پہلے انسان کا خیال تھا کہ وہ اپنی طاقتور دوربینوں کی مدد سے کائنات کی ہر شے کو دیکھ سکتا ہے، مگر امریکی طبیعیات دان جان ویلر نے 1969 میں اس کی تردید کر دی۔ انہوں نے کہا، خلا میں کچھ ستاروں میں روشنی داخل نہیں ہوتی، لہٰذا ہم انہیں دیکھ نہیں سکتے۔ ایک بہت ہی محدود سی جگہ میں انتہائی طاقتور کشش کے ساتھ کوئی مادہ موجود ہوتا ہے۔ اس مادے کو فوٹونز بھی کہا جاتا ہے۔ ایک مرتبہ سورج سے 3 گنا بڑے ستارے کی اپنی توانائی ختم ہو گئی تو یہ سورج کے مقابلے میں انڈے جیسا چھوٹا سا رہ گیا۔ اس کا قطر محض 12.5 میل کا رہ گیا۔ یہ بلیک ہول کہلایا۔ سائنسدان اسے بلیک ہول اس لیے کہتے ہیں کہ اس پر پردے پڑے ہیں اور یہ ہمیں دکھائی نہیں دیتے۔ قرآن مجید نے روز حشر کو ستاروں کے مٹ جانے کے بارے میں ارشاد فرمایا، حکم باری تعالیٰ ہے، اور اس وقت تمام ستارے بے نور کر دیے جائیں گے۔ یہی بات بلیک ہول میں کہی گئی ہے کہ جب ستاروں کی توانائی ختم ہو جائے گی، یعنی وہ بے نور ہو جائیں گے، تو وہ بلیک ہول میں تبدیل ہو جائیں گے۔ سائنس آج جو تحقیق کر رہی ہے، قرآن مجید نے اس بارے میں 1400 سال پہلے سب کچھ کھول کر بیان کر دیا تھا۔ بلیک ہولز کے بارے میں مینو جوزف کے 15 اپریل 2019 کو شائع ہونے والے مضمون کا عنوان تھا "سائنس اینڈ فیتھ آر ناٹ ایز ڈفرنٹ ایز وی آفن تھنک"، کہ سائنس اور ایمان میں کوئی فرق نہیں جیسا کہ ہم اکثر سوچتے ہیں۔ وہ لکھتے ہیں کہ ایک ایسی قوت جس کو ہم نے کبھی نہیں دیکھا، یہ بات اللہ تعالیٰ کے لیے ہی سچ ہے جس کا کوئی شریک نہیں، اسی نے چند الفاظ کہہ کر بنائی۔ اس کے مضمون میں بھی یہی نکتہ واضح کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو لوگوں نے نہیں دیکھا مگر اس کے کرشموں سے اسے محسوس کیا ہے۔ اسی طرح سائنسدانوں نے کشش ثقل اور ٹائم اینڈ اسپیس کے حوالے سے جو جدید ترین تحقیقات ہمارے سامنے رکھی ہیں، اس تحقیق کو کون سا ہم نے دیکھا ہے؟ سائنسدانوں کے خیال میں بلیک ہولز ہزاروں لاکھوں ستاروں کا جمگٹا ہے جو کسی غیر معمولی مگر نامعلوم دباؤ کی وجہ سے اس قدر ٹھوس اور جامع ہیں کہ ان میں سے کوئی چیز نہیں گزر سکتی۔ بلیک ہولز در حقیقت کہکشاؤں کے وہ حصے ہیں جہاں انتہائی زیادہ کشش ثقل ہونے کی وجہ سے مادہ انتہائی ٹھوس ہو گیا ہے، یعنی آپس میں جڑ گئے ہیں۔ یہ کشش ثقل اس قدر زیادہ ہے کہ کسی بھی مادے کو اپنے اندر کھینچ لیتی ہے۔ یہ اس قدر ٹھوس ہے کہ اس میں سے کوئی چیز نہیں گزر سکتی، ہوا اور روشنی بھی نہیں۔ روشنی نہ گزرنے کی وجہ سے یہ ہمیں سیاہ جگہ نظر آتی ہے۔ ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ جگہ ڈھکی ہوئی ہے۔ کائنات کا حصہ انتہائی کالا نظر آنے کے باعث اسے بلیک ہول کہا جاتا ہے۔ کائنات میں کم از کم 100 ارب ستارے اور 10 کروڑ تو بلیک ہولز ہوں گے۔ یہ اس قدر زیادہ ہیں کہ ان کی گنتی کرنا سائنسدانوں کے لیے ممکن نہیں۔ بلیک ہول میں داخل ہونے والے مادے کی واپسی ناممکن ہے کیونکہ وہاں وقت تھم جاتا ہے اور عام زبان میں وقت رک جائے گا۔ یہ بلیک ہول طاقتور دوربینوں سے بھی نظر نہیں آتے کیونکہ روشنی نہ گرنے سے کچھ دکھائی نہیں دیتا۔ اس بارے میں سورہ واقعہ میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، ترجمہ: میں ستاروں کے گرنے کی قسم کھاتا ہوں اور بلا شبہ اگر تمہیں علم ہو تو یہ بہت بری چیز ہے۔ سائنسدان یہ کہہ رہے ہیں کہ ستارے اپنی توانائی کھونے کے بعد بلیک ہول میں گر جاتے ہیں۔ سائنسدان یہ بھی مان گئے ہیں کہ یہ بہت بری چیز ہے، اس کے اندر جو کچھ گر گیا اسے فنا ہے۔
اب تک کے لیے اتنا ہی. مزید معلوماتی ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیں النور ٹی وی. ویڈیو سے ریلیٹڈ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا، اور اس سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو النور ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں. شکریہ.